अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे साथ हैं डॉक्टर मोहम्मद इकबाल चिश्ती साहब, मशहूर मारूफ स्कॉलर हैं। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं मुफ्ती सलीम रज़ा कादरी साहब। लोग सवाल करते हैं ख़ास तौर पर रमज़ान मुबारक के हवाले से कि अगर किसी का रोज़ा टूट जाता है या जो रोज़ा रख नहीं सकता वो क्या करे। तो दोनों स्कॉलर से इस बारे में हम बात करते हैं। डॉक्टर साहब, पहले आप फरमाइएगा कि जो शख्स रोज़ा नहीं रख सकता उसके लिए क्या हुक्म है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दौरे जदीद से मुतल्लक बड़ा आपने एक अच्छा शानदार सवाल किया। जो बंदा रोज़ा नहीं रख सकता, मर्द औरत है जिनके ऊपर रोज़ा रखना फ़र्ज़ है, तो सबसे पहले तो वो उस रोज़े की जो है ना वो क़ज़ा देगा। अगर जब वो फ़र्ज़ करो रोज़ा रखने के काबिल हो जाएगा, अगर रोज़ा रख ही नहीं सकता तो इस्लाम ने उसके लिए एक फ़िदिया का नाम दिया है। एक फ़िदिया वो होता है, या आप 2 सेर गंदम जो है या 4 सेर जौ जो हैं उनकी जो है ना मिक़दार किसी को आप गरीब मस्कीन को जो है ना वो उसका गंदम दे दें या उसके पैसे दे दें, या 4 किलो जो है वो खजूर दे दें, किशमिश दे दें। तो ये हर बंदा अपने मुताबिक वो करेगा। ये नहीं है कि अगर कोई बंदा गरीब है तो वो भी गंदम ही फ़िदिया देगा, तो जो बंदा बिलियनेर है, अमीर है, वो भी जन गंदम देगा। क्योंकि गंदम, हाँ बिल्कुल, वो जो है ना बिल्कुल थोड़े से पैसे बनते हैं, तकरीबन 250 रुपया आज के दौर में बनता है। तो खजूर जो अच्छे वाली है वो उसके ज़हर है हज़ारों में पैसे बन जाएंगे, तो वो उसको इस तरह से मैनेज किया जाएगा। फ़ी रोज़ा ये होगा जी, फ़ी रोज़ा उस रोज़े के मुताबिक उतने जी फ़ी रोज़ा होगा। फिर अगर कोई बंदा रोज़ा नहीं रख सकता है, उसके अंदर भी कई चीज़ें, एक फ़र्ज़ करो कोई शुगर का कोई बंदा है, पेशेंट है, तो उसको डॉक्टर कहता है कि अगर आप रोज़ा रखोगे, ज़्यादा देर आप कुछ नहीं खाओगे, तो आपकी शुगर की वजह से आप हॉस्पिटल आपको एडमिट होना पड़ेगा, आपकी जान का ख़तरा है, या आपको जो है ना वो आपके रोज़े को जो है ना वो तोड़ने का जो है ना वो आपको ख़दशा लायक हो सकता है। तो इस सूरत में भी इस्लाम ने ये इजाज़त दी है कि रोज़ा ना रखा जाए। यानी देखें ना, इस्लाम जिस तरह मैं हदीस पाक पढ़ना चाहूँगा, यस्सिरू वला तुअस्सिरू, इस्लाम सरापा आसानियाँ पैदा करता है। अपने आप को जान जोखों में डालने का नाम इस्लाम जो है ना ये बिल्कुल नहीं कहता है। अगर आप रोज़ा नहीं रख सकते हैं तो मन कान मिनकुम मरीदन औ अला सफ़रिन, ठीक है, जो तुम में से मरीज़ है, इस्लाम ने उसको एक्सेप्शनल एक जो है ना वो दी है कि आप रोज़ा ना रखें। फिर जानबूझ के अगर कोई बंदा रोज़ा रखता है तो वो मेरा ख्याल है कि वो इस्लाम की हदूद को वो पार कर रहा है, जिसकी उसको जो मुनासिब नहीं है सहूलत, उसको अवेल करनी चाहिए। अब अगर कोई बंदा सफ़र में है तो सफ़र में भी उसको जो है ना 78 किलोमीटर फ़र्ज़ करो को बनता है, उसकी एक हद बनती है, शरई हद, तो तब तक फ़र्ज़ करो उसके अंदर अंदर रहेगा तो वो रोज़ा रखेगा। अगर उससे अक्रॉस कर जाएगा तो वो फिर रोज़ा नहीं रखेगा। इस्लाम ने उसको ये जगह दे दी है कि वो रोज़ा ना रखे, ठीक है। अगर फिर भी कोई रोज़ा रखता है तो उसके साथ कोई गड़बड़ हो जाती है तो वो उसने इस्लाम को, जो इस्लामी कवानीन है, जो फ़िक़ी कवानीन है, उनको अपने हाथ में लिया। लिहाजा इस्लाम जिस जिस चीज़ से एक्सेप्शनल केस आपको प्रोवाइड करता है, आसानियाँ मुहैया करता है, आपको वो चीज़ें आसानियाँ जो है ना वो, क्योंकि समझता है कि उसको सफ़र में सहूलत है, जहाज़ का सफ़र है, कोई इतना मुश्किल नहीं है, यहाँ से एक शहर से दूसरे शहर में वो उतरेगा, उसको तो रोज़ा रखना चाहिए, उसको तो रोज़ा रखना चाहिए, ठीक है। ये तो तब की बात है जब लोग महीनों महीनों के जो है ना असफ़ार करते थे, लंबे लंबे सफ़र होते थे, सहरा होते थे, पैदल जो है ना रोटी का मसला है, पानी का मसला है, तब अल्लाह तबारक। आजकल तो सफ़र जो है ना बड़े कंफर्ट जोन के अंदर आप बैठ के सफ़र कर रहे होते हैं, और मेरा ख्याल है कि आप दिनों के जो सफ़र है वो घंटों के अंदर तय कर रहे होते हैं, तो रोज़ा नहीं छोड़ना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला की बहुत बड़ी एक नेमत है, और इस नेमत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला देखे ना आपका हर अमल मल्टीप्लाई करके तो जो है ना वो हज़ारों गुना और हज़ारों दर्जात का जो है ना वो शरफ हासिल कर लेता है। मुफ्ती साहब, कफ़ारा और क़ज़ा ये क्या है, इसका फ़र्क भी समझाइएगा, और किस तरह ये अदा किया जाता है, कब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा जी, कफ़ारा और क़ज़ा ये दोनों किस सूरत में इंसान पर ज़रूरी होते हैं और कब ये अदा करने, और इसकी डेफिनेशन क्या है, इसको हम किस तरह से एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो बात यह है कि कफ़ारा होता है कि अगर किसी शख्स ने रोज़ा जानबूझकर तोड़ा है, तो जानबूझकर रोज़ा तोड़ने की सूरत में 60 मिस्कीनों को खाना खिलाना या मुसलसल 60 दिन के रोज़े रखना, इसको कफ़ारा कहा जाता है।
اور قضا یہ ہے کہ اگر کسی نے جان بوجھ کر روزہ نہیں توڑا بلکہ کسی ایسی حالت میں یا ایسی کیفیت میں اس کو روزہ توڑنا پڑا ہے کہ جو اس کی مجبوری ہے، اگر روزہ نہیں توڑے گا اس کی جان چلی جائے گی، تو اس صورت میں اگر روزہ توڑا ہے تو اس میں کفارہ اس کو قضا کرنی پڑے گی، اور قضا یہ ہے کہ ایک روزے کے بدلے میں ایک روزہ رکھ لے۔ ٹھیک ہے، جو یہ ڈاکٹر صاحب فرما رہے تھے فدیہ کا، تو وہ کسی مسکین کو ہی آپ نے دینا ہے، جو ضرورت مند ہے اسی کو آپ نے دینا ہے، کہ جو اس قابل نہیں ہے، کہ جو آسانی سے یعنی زندگی گزار رہا ہے، خوراک بھی بیچارہ مشکل سے پوری کر رہا ہے، اس کو وہ دیا جائے گا یا کسی کو بھی دیا جا سکتا ہے؟ جی بالکل، جو روزے کا فدیہ ہے، جیسا کہ زکوٰۃ کے بارے میں جو مصارف زکوٰۃ ہیں جن کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے وہی فدیے کے بھی مستحق ہوتے ہیں۔ فدیہ بھی انہی لوگوں کو دیا جاتا ہے، بس فرق اتنا ہے کہ زکوٰۃ سال میں ایک مرتبہ وہ اس بندے پر فرض ہوتی ہے جو صاحب استطاعت ہوتا ہے، جبکہ فدیہ جو ہے نا وہ اگر روزہ چھوڑا ہے تو اس کے بدلے میں اس نے پیسے ادا کیے ہیں، لیکن اس کا مصارف وہی ہیں جو زکوٰۃ کے مصارف ہیں۔ آپ نے ہمارے ناظرین کے لیے آج پروگرام میں جو واقعہ سنایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اور ایک صحابی کا، وہ تو ذرا دوبارہ سنائیے، کتنا خوبصورت واقعہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک صحابی حاضر ہوئے اور عرض کی حضور مجھ سے روزہ ٹوٹ گیا ہے، جان بوجھ کر روزہ، میں وہ ایسی صورتحال ہو گیا میں روزہ نہیں نبھا سکا۔ تو حضور نے فرمایا اچھا جی پھر روزہ ٹوٹا ہے تو اس کی جو کفارہ ہے وہ 60 دن کے روزے ہیں مسلسل، وہ رکھو۔ اس نے عرض کی حضور ایک تو بڑی مشکل سے میں نے پورا نہیں کر سکا تو میں 60 کیسے رکھوں گا؟ تو حضور نے فرمایا پھر 60 مسکینوں کو کھانا کھلاؤ۔ اس نے عرض کی حضور یہ بھی نہیں کر سکتا۔ تو نبی پاک نے فرمایا پھر بیٹھ جاؤ تھوڑی دیر کے لیے۔ جب وہ تھوڑی دیر کے لیے بیٹھے تو ایک صحابی حضور کی خدمت میں کھجوروں کا ایک ٹوکرا بطور تحفہ لے کر حاضر ہوئے۔ صدقہ نہیں تھا، تحفہ تھا، کیونکہ نبی کو صدقہ نہیں دیا جا سکتا، سید کو بھی صدقہ نہیں دیا جا سکتا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں وہ تحفہ لے کر حاضر ہوئے تو حضور نے فرمایا کہ جی یہ تحفہ ہے، میں نے قبول کیا، لیکن فرمایا وہ روزے والا کدھر ہے؟ تو وہ صحابی کھڑے ہو گئے، حضور میں ہوں۔ تو حضور نے فرمایا کہ جاؤ یہ نا مدینہ کی مسکینوں میں تقسیم کر دو۔ اس نے ٹوکرا اٹھا لیا اور وہیں پہ کھڑا رہا۔ تو حضور نے فرمایا جاتے کیوں نہیں ہو؟ عرض کی حضور اس لیے نہیں جا رہا کہ میں ذہن میں سوچ رہا ہوں اور طائرانہ نظر سے دیکھ رہا ہوں کہ میں مسکین تلاش کروں۔ تو حضور نے فرمایا پھر کیا ہوا؟ تو عرض کی حضور کوئی مسکین ملا ہی نہیں ہے، تو میرے علاوہ کوئی اتنا مجھ سے زیادہ کوئی مسکین ہے ہی نہیں۔ تو نبی پاک نے فرمایا جاؤ خود بھی کھا لو، اپنے بچوں کو بھی کھلا لو، تیری طرف سے کفارہ ادا ہو جائے گا۔ تو یہ صرف کیس ان کے لیے ہے، اور یہ صرف جو اختیار ہے، خدا نہ خواستہ اگر کسی سے روزہ ٹوٹ گیا ہے تو اس کے بعد یہ کہ جی وہ سمجھے کہ میں ہی مسکین ہوں، میں ہی یہ اختیار صرف یہ صرف حضور کے لیے اختیار ہے، اور اس صحابی کے لیے اسپیسیفک یہ کیس تھا، کوئی اور یہ نہیں کر سکتا، زیادہ غریب ان کو ملا ہی کوئی نہیں۔ جی بالکل۔ آخر میں ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے، روزہ کھلوانا یا روزہ افطار کروانا، رکھوانا اور افطار کروانا، یہ کتنی بڑی سعادت ہے؟ دیکھیں جی، اللہ تبارک و تعالیٰ نیتوں کو دیکھتا ہے، اور نیت جو ہوتی ہے نا اس کے اوپر آپ کے پورے اعمال کا جو ہے نا وہ اعمال گردش کر رہے ہوتے ہیں۔ اگر کوئی بندہ روزہ نہیں رکھ سکتا ہے تو وہ اس نیت سے روزہ رکھواتا ہے اور لوگوں کے روزے جو ہے نا افطار کرواتا ہے کہ کاش کہ میں اس نعمت سے سرفراز ہوتا، تو یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو روزے رکھنے کا ثواب بھی دیتا ہے اور روزہ چھڑوانے کا بھی ثواب دیتا ہے، افطار کروانے کا، اور جن لوگوں کو وہ کروا رہا ہوتا ہے ان کے ثواب میں بھی کمی نہیں ہوتی، اور ان کا جو ثواب ہوتا ہے نا وہ بھی اس بندے کے نامہ اعمال میں ٹرانسفر ہو رہا ہوتا ہے۔ یعنی دیکھیں یہ کتنی نعمت ہے اور یہ کتنی عظمت ہے روزہ رکھنے کی، روزہ افطار کروانے کی، رکھوانے کی اور افطار کروانے کی۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ بڑا عظمتوں والا مہینہ ہے جس کے اندر ہر ایک مسلمان کو جو ہے نا وہ ایک لوگوں کا خیال بھی کرنا چاہیے اور روزے رکھنے بھی چاہیے، جو روزہ رکھ بھی نہیں سکتا اس کو رکھوانے بھی چاہیے۔ بلکہ وہ ان کی بات میں ایک چھوٹا سا اضافہ کر دوں، وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو رمضان شروع ہونے سے پہلے خطبہ، ایک بڑا طویل خطبہ ہے، اس کا ایک چھوٹا سا جو ٹکڑا ہے اس کا مفہوم یہ ہے کہ نبی پاک نے فرمایا کہ جو کوئی کسی روزے دار کو افطاری کرواتا ہے چاہے پانی کے گھونٹ سے ہی کیوں نہ ہو، تو اللہ تعالیٰ قیامت والے دن جب لوگ ایک ایک بوند پانی کو ترس رہے ہوں گے، اس وقت اللہ تعالیٰ اس بندے کو وہ جام پلائے گا کہ اس جام کا نشہ جنت میں جانے تک نہیں اترے گا، اس کا وہ جو ذائقہ ہے اس کو محسوس کرتا رہے گا۔ مفتی سلیم رضا قادری صاحب، جناب ڈاکٹر محمد اقبال چشتی صاحب، آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔